ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ فریم ورک ایگریمنٹ، دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے مختلف پہلوؤں پر غور، ریگولیٹری پروسیجرز، ڈیجیٹل ٹریڈ، لیبر، ٹیکسٹائل، سرمایہ کاری اور زرعی شعبے سے متعلق امور زیر غور. امریکی ترجمان نے کہا کہ امریکہ طویل عرصے سے پاکستان کی سب سے بڑی درآمدی منڈی ہے. 2023 میں امریکہ نے پاکستان سے $5 ارب کی اشیاء درآمد کی تھیں.